بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ ڈیئر ٹریڈرز، آپ کو ایس پی آر ٹریڈنگ چینل پہ خوش آمدید۔ یہ آپ کے سامنے فنڈامنٹل چارٹ اوپن ہے۔ اگر اس کا انالیسس کیا جائے تو دوپہر 11 بجے کے قریب مارکیٹ میں جی بی بی میں ہائی امپیکٹ نیوز ہے، جس میں جی بی بی 300 سے لے کر 400 پوائنٹس تک مومنٹ لے سکتی ہے۔ تو اسی طرح اگر دیکھا جائے یورو کا 2 بجے ڈیٹا ہے، میڈیم امپیکٹ نیوز ہے، اس میں تھوڑا بہت مارکیٹ مومنٹ لے سکتی ہے۔ لیکن شام 5:30 پہ ہائی امپیکٹ ڈیٹا ہے، جس میں یو ایس ڈی گولڈ میں مومنٹ کافی زیادہ آ سکتی ہے، اور پریویس ہسٹری کو دیکھا جائے تو اس کے مطابق مارکیٹ میں مومنٹ 10 سے 15 ڈالر تک ہو سکتی ہے۔ تو اسی طرح شام 7 بجے بھی جی بی بی کا ڈیٹا ہے، جس میں جی بی بی 300 پوائنٹس تک مومنٹ لے سکتی ہے، اس کا خیال رکھ کے آپ ٹریڈ کر سکتے ہیں۔ جی ٹریڈر، یہ گولڈ کا چارٹ ہے اور ٹائم فریم ہے day 1۔ آئیے آج کے لیے اس کا انالیسس کر لیتے ہیں۔ اگر دیکھا جائے آج کی سپورٹ ہے مارکیٹ کی 1948، پیور پینڈ ہے 1957 اور ریسنس ہے 1966۔ مارکیٹ پیور پینڈ کے قریب قریب ہے، اور زیادہ چانس یہ ہیں جس طرح کہ آج 5:30 پہ ہائی امپیکٹ ڈیٹا بھی ہے مارکیٹ میں، تو چانس یہ ہے کہ مارکیٹ آج کسی نہ کسی طرح مومنٹ کر سکتی ہے اور اپنے اس کنسولیڈیشن ایریا سے نکل سکتی ہے۔ تو بہرحال ہم اس کو پہلے سپورٹ اور پیور پینٹ اور ریسنس کے حساب سے دیکھتے ہیں۔ اگر مارکیٹ سپورٹ کی طرف آئے تو یہاں سے ہم M15 میں جو ہی سٹرکچر شفٹ ہو تو ہم مارکیٹ کو بائی کی طرف دیکھ سکتے ہیں، اور اسی طرح جب ریسنس کی طرف جائے 1966 کے قریب تو ہم یہیں سے پھر جو ہی سٹرکچر شفٹ ہوتا نظر آئے تو ہم یہیں سے مارکیٹ کو سیل کی طرف دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تھا ہمارا سناریو سپورٹ پیوٹ پینٹ اور ریسنس کے حساب سے، کیونکہ یہ انٹرا ڈے ٹریڈ ہے، اس میں ہم نے سیٹ اپ دیکھنا ہوتا ہے، جو ہی کوئی سیٹ اپ بن جائے تو ہم نے ٹریڈ اٹھانی ہوتی ہے۔ تو اب ہم ڈیلی میں اس کے پوائنٹس نوٹ کر لیتے ہیں کہاں کہاں سے ہم بائی اور سیل کر سکتے ہیں۔ جی اگر ڈیلی میں دیکھا جائے تو ہمارا نیٹ آف انٹرسٹ ہے 1982 کے اراؤنڈ اباؤٹ، 1980 اور 82-83 کے درمیان مارکیٹ جائے اور ہمیں M5 میں مارکیٹ سیکٹر شفٹ کرتی نظر آئے تو ہم سیل لے سکتے ہیں۔ اگر مارکیٹ نیچے ہے 1940 کا زون، یہ ہائی لائٹ زون جو ہے یہ مارکیٹ کا بائی زون ہے، 1933 سے لے کر 1940 کے درمیان اگر مارکیٹ میں ہمیں ریورسل سائن ملے تو ہم مارکیٹ کو بائی کی طرف دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ ہائی امپیکٹ ڈیٹا آج، تو اس وجہ سے ہمیں تھوڑا سا کانشیس رہ کے ٹریڈ کرنا پڑے گی۔ آسانی کے لیے میں اس کا چارٹ بھی ڈرا کر دیتا ہوں۔ ایف پرائز گو ڈاؤن، ایف ریجیکشن، دین اپ، ایف بریک، دین نیکسٹ ٹارگٹ 19:33 to 40 آفٹر ریجیکشن مارکیٹ گو اپ۔ ایف پرائز گو اپ، ایف ریجیکشن، دین ڈاؤن، ایف بریک، دین نیکسٹ ٹارگٹ 19:80 آفٹر جیکشن مارکیٹ گو ڈاؤن۔ جی ٹریڈر، ایچ فور کا چارٹ ہے، اگر اس کا انالیسس کیا جائے تو مارکیٹ جا رہی ہے اپنے سیل زون کی طرف، اور سیلنگ ایریا ہے ہمارا آج کا 1973، تو 1973 کے اراؤنڈ باؤنڈ ہمیں مارکیٹ نظر آئے اور سیل ریورسل بنائے تو ہم مارکیٹ کو سیل کی طرف دیکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر دیکھا جائے ایچ فور میں تو مارکیٹ کا ٹرینڈ فی الحال بلش ہے، اور day 1 میں مارکیٹ کا ٹرینڈ بیرش ہے، تو اس کا خیال رکھنا پڑے گا۔ مارکیٹ نیچے بھی گر سکتی ہے، اگر نیچے گرتی ہے تو پھر ٹارگٹ یہ والا زون ہے 1939، اور 1938-39 ہی ہمارا بائی زون ہے۔ اگر ہمیں یہاں سے کوئی اچھی انٹری ملے اور مارکیٹ ریورسل سائن بنائے تو ہم پھر مارکیٹ کو بائی کی طرف دیکھ سکتے ہیں، تو اس کا خیال رکھ کے آپ ٹریڈ لے سکتے ہیں۔ جی ٹریڈر، H1 کا چارٹ ہے، اگر اس کا انالیسس کیا جائے تو مارکیٹ اب کھڑی ہے پیوٹ پینٹ کے اوپر اور ریجیکشن لے رہی ہے، تو چانس یہ ہے کہ مارکیٹ یہیں سے اوپر چلی جائے اور دوبارہ مارکیٹ اپنے سیل زون میں جائے جو 1966 کا زون ہے۔ 1965-66 سے اگر مارکیٹ ریورسل سائن بنائے تو ہم مارکیٹ کو پھر سیل کی طرف دیکھیں گے،
اگر ایسا صحیح نہیں بنتا مارکیٹ اس کو بریک کر دیتی ہے، نیچے کلوزنگ دیتی ہے اور ایم ففٹین میں ہمیں نیچے کی طرف مارکیٹ آتا دکھائی دیتی ہے، تو پھر ہمارا بائی زون 1949 کا زون ہے، 1949 سے 51 تک $2 کا زون ہے، ہم یہیں سے پھر بائی کی طرف دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر دیکھا جائے مارکیٹ ایچ ون میں بھی بلش ٹرینڈ میں ہے، ابھی تک مارکیٹ نے بیرش ٹرینڈ نہیں بنایا، تو اس کا خیال رکھ کے آپ ٹریڈ لے سکتے ہیں۔ تو ٹریڈر، اس کے ساتھ ساتھ ہماری سگنل سروس بھی کنٹینیو ہے، اگر آپ اس کو جوائن کرنا چاہ رہے ہیں نمبر گیون ہے، آپ اس پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ ہماری ایکوریسی الحمدللہ 95% ہے، ثبوت کے لیے سکرین شاٹس آپ کے سامنے ہیں۔ تو اگر آپ اس چینل پہ نیو ہیں تو پریشان نہ ہوں، آپ ڈسکرپشن میں جائیں، ٹیلی گرام کا اور واٹس ایپ گروپ کا لنک موجود ہے، آپ ان کو جوائن کر لیں، جس میں ڈیلی اپڈیٹس، چارٹس اور ویڈیو وغیرہ اپلوڈ ہوتے رہتے ہیں۔ الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مرج البحرين يلتقيان بينهما دعا گو ہوں کہ اللہ رب العالمین ہم سب کو ہر قسم کے نقصان سے محفوظ رکھے، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔